अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाजरीन। आप देख रहे हैं इरफान रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस। नाजरीन, ये सेगमेंट वो है जिसमें आपको और मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। ये सेगमेंट है बैतबाजी का, जिसमें हमारे कंटेस्टेंट आते हैं और 5 मिनट के अंदर ही बैक टू बैक अशार सुनाते हैं और बेहतरीन अशार सुनने को हमें मिलते हैं और उसके बाद फिर उसका फ़ैसला होता है कि आज के फ़ातिह कौन है। रोज़ की बुनियाद पर ये मुकाबला होता है। हमारे साथ जो कंटेस्टेंट मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ़ कराते चलूँ। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उमर ख़ान, जो दाऊद इंजीनियर यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं मनाहिल ज़ुबैर साहिबा, जो कैंट कॉलेज से ताल्लुक़ रखती हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आप दोनों के? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। है, खैरियत से हैं? तैयारी पूरी है माशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह। यानी आपके चेहरों से लग रहा है इत्मीनान से कि माशाल्लाह तैयारी अच्छी है। हमारे इस सेगमेंट को जो जज करते हैं वो हैं सैयद तौसीफ़ शाह साहब, जो कि बेहतरीन शायर भी हैं और बेहतरीन जज भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह फरहान भाई, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल खैरियत से। उसके साथ साथ नाज़रीन, एक ऐसी शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है जो पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में अपने कलाम के ज़रिए, यानी ये ख़ुद बहुत अच्छे नौख़ ख़ान भी हैं, मनक़बत ख़ान भी हैं और बहुत अच्छे शायर भी हैं। इनके वालिद साहब एक बेहतरीन आलिम दीन हैं, सैयद ज़िल्ले सादिक साहब, और इनके भाई ख़ुद एक बहुत बड़े अच्छे ख़तीब और शायर हैं, सैयद ज़िल्ले सकलैन साहब, और आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। अपनी एक इनफरादियत, अपनी एक पहचान रखते हैं और मैंने भी इनके मुतादिद कलाम पढ़े हैं, इनकी कंपोजिशंस पढ़ी हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शहबाज़े रज़ा जनाब ज़िल्ले रज़ा ज़ैदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं ज़िल्ले भाई? आपकी दुआएं फरहान साहब। आपको सहरी में हम जगह जगह देखते हैं, फिर सोशल मीडिया पे भी आपकी वीडियोस देखते हैं, बहुत मोहब्बत आपकी। और शहरी के दस्तरखान पे जड़ी सी जी आप हाँ, रोज़ जी हाँ। खिदमत कर रहे हैं माशाल्लाह, रोज़ कलाम सुनाते हैं। जी हाँ। अच्छा ज़िल्ले भाई, आपसे हम कलाम तो सुनेंगे, लेकिन इस सेगमेंट में बैतबाजी में आपके कुछ रिव्यूज़ हमारे लिए बिल्कुल इंशाल्लाह और सुनते इनके लिए, तमाम कंटेस्टेंट के लिए बिल्कुल। काबिल इज़्ज़त होंगे। ज़रूरी। अब इजाज़त है आपकी इंशाल्लाह, तौसीफ़ शाह साहब के बिस्मिल्लाह, मुकाबले का बिस्मिल्लाह। आगाज़ किया जी, जाए। 5 बिल्कुल। मिनट आप लोगों को दिए जाएंगे और 5 मिनट के अंदर आपने मुकाबले को ख़त्म करना, उसके बाद फिर देखना है कि कौन आज का फ़ातिह है। जनाब, आप मुकाबले का आगाज़ शुरू होता है बाकायदा तौर पर। मैं चाहूँगा कि सैयद तौसीफ़ शाह साहब आप कोई शेर सुनाएं ताकि मुकाबले का आगाज़। मैं हमारी खुश नसीबी समझता हूँ इस चीज़ को कि तहज़ीब हाफ़ी जैसे बेपनाह शायर हमारे दौर में लिख रहे हैं, जी रहे हैं, और हम उनको सुनते हैं, पढ़ते हैं। उनके सलाम के 2-3 शेर। जी बिस्मिल्लाह। गम शब्बीर है, इस गम में सीने फट भी जाते हैं। आहा, चला जंजीर पर ए मातमी आहिस्ता आहिस्ता। वाह, हुसैन इब्ने अली को खत मिला करबल में सुगरा का। अली अकबर से कहना या अखी आहिस्ता आहिस्ता। अल्लाह अकबर। कभी मखदूम आलम की आंखों का तसव्वुर कर कि जिनसे बह गए इब्ने अली आहिस्ता आहिस्ता। अली गर्दन पे शजरे देख कर तलवार रखते थे, अल्लाह अकबर। कभी लौ तेज कर देते, कभी आहिस्ता वाह आहिस्ता। वाह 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 वाह। हे से शुरुआत कर। ए से शुरुआत, बिस्मिल्लाह। हम कुछ ऐसे तेरे दीदार में खो जाते हैं, जैसे बच्चे भरे बाजार में खो जाते हैं। मेरी खुददारी ने एहसान किया है मुझ पर, वरना जो जाते हैं दरबार में खो जाते हैं। नून। नए सिरे से मोहब्बत की आरज़ू थी, नए सिरे से मोहब्बत नहीं हुई मुझसे। मैं जिम्मेदार हूँ तेरी उदास आँखों का, मैं मानता हूँ हिफाजत नहीं हुई मुझसे। ये वो तो क्या क्या लोग छुपे थे दरवाजों के पीछे, मैं ही बस उड़ता रहता था आवाजों के पीछे। तमगा, पेंशन, बेवा, बच्चे, मायूसी, तन्हाई, एक कहानी रह जाती है जाबाजों के पीछे। ये कौन लोग हैं पहले कभी नहीं देखे, जो खेज तान के मंजर पे लाए जाते हैं। कहीं मिलेंगे तो फिर जान जाओगे आमी, हम ऐसे हैं नहीं जैसे बताए जाते हैं। नून। निशाना बाज कोई है, उदू कोई और, किसी का तीर किसी की कमा से आता है। मुझे कभी नहीं रहती कभी मोहब्बत की, ये मेरा रिस्क है और आसमां से आता है। ये दौर वो है कि जिसमें किसी का कोई नहीं, किसी का कोई नहीं है, बता तेरा कोई है। ये हम ही हैं कि किसी के अगर हुए तो हुए, तुम्हारा क्या है, कोई होगा कोई था कोई है। वाह। ये ये
یوں تو ضبط کا قائل ہوں مگر دکھ ہے بڑا، میں نے اس ہجر میں رونا نہیں مر جانا ہے، اس قدر بوجھ ہے نیندوں کا میری آنکھوں پر، میں نے تھک ہار کے سونا نہیں مر جانا ہے۔ یہ سب کٹ پتلیاں رقصہ رہیں گی رات کی رات، آہا سحر سے پہلے پہلے سب تماشا ختم ہوگا، تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے کہ کب پردہ گرے گا، کب تماشا ختم ہوگا۔ ختم ہوگا۔ الف ایک روز اس نے چند ستارے بجھا دیے، اسے لگا تھا کوئی انہیں گن نہیں رہا، پہلے یہ ربط میری ضرورت بناؤ گے اور پھر کہو گے رابطہ ممکن نہیں رہا۔ الف ایک جسم سے جوانی ایسے بچھڑ رہی ہے جیسے دلہن کی مہندی بستر پہ جھڑ رہی ہے، ہتھیار ڈالے بیٹھا ہوا یہ لڑکا اور وہ حسین لڑکی دنیا سے لڑ رہی ہے۔ یہ سارے حسین چہرے میری تسبیح کے دانے ہیں، نظر سے گرتے رہتے ہیں، عبادت ہوتی رہتی ہے۔ یہ میرا دل، میرا دشمن، میرا دیوانہ دل چاہتا ہے کہ سبھی زخم دکھاؤں اس کو، مجھے معلوم ہے آخر کو جدا ہونا ہے، لیکن ایک بار تو سینے سے لگاؤں اس کو۔ واو۔ وہ خنجر لے کے آتا تھا میں گردن، بندھا رہتا تھا یوں رشتہ ہمارا، ہمارے خواب چوری ہو گئے تھے، کسی کو یاد ہے قصہ ہمارا؟ ایک ٹوٹی ہوئی زنجیر کی فریاد ہیں ہم، اور دنیا یہ سمجھتی ہے کہ آزاد ہیں ہم، کیوں ہمیں لوگ سمجھتے ہیں یہاں پردیسی، ایک مدت سے اسی شہر میں آباد ہیں ہم۔ محبت ایسی عبادت کسک پہ ختم ہوئی، شروع حق سے ہوئی اور شک پہ ختم ہوئی، میں اپنی روح کی تمثیل کی تلاش میں تھا، میری تلاش تیری مہک پہ ختم ہوئی۔ یہ کامیابیاں، عزت، یہ نام تم سے ہے، اے میری ماں میرا سارا مقام تم سے ہے، تمہارے دم سے ہیں میرے لہو میں کھلتے گلاب، میرے وجود کا سارا نظام تم سے ہے۔ یہ رت جگے، یہ محبت، یہ میں کشی، یہ ہجر، ہماری پتلیوں کے گرد خو تو ہونا تھا، ہمارا مسئلہ دل بھی ہے اور دنیا بھی، ہم ایسے دوغلوں کو بے سکوں تو ہونا تھا۔ اس بار تم کو آنے میں کچھ دیر ہو گئی، تھک ہار کے وہ سو گیا، افسوس مت کرو، دنیا میں اور چاہنے والے بھی ہیں بہت، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، افسوس مت کرو۔ واہ واہ وگرنہ میں تو کہیں کا نہ رہ گیا ہوتا، خدا کا شکر زخم دروں نہیں جاتے، اگر وہ اچھا ہی جی نہیں جاتے یہ یوں نقش ہوا آنکھ کی پتلی پہ وہ چہرہ، پھر ہم نے کسی اور کی صورت نہیں دیکھی، شاید اسی باعث فیروزہ ہیں وہ ابھی تک، سورج نے کبھی رات کی ظلمت نہیں دیکھی۔ واہ یہ یاد آ جاتا ہے عاشور کی اس رات کا دکھ، مجھ سے دیکھا نہیں جاتا کبھی سادات کا دکھ، آپ کی بیٹی نہیں آپ نہیں سمجھیں گے، خالی جاتی ہوئی واپس کسی بارات کا دکھ۔ ہم غزل میں آہ، تیرا چرچا ٹائم ختم ہو گیا اور بہت اچھا مقابلہ رہا، دونوں نے بہت اچھے اچھے اشعار پڑھے، محمد عمیر خان صاحب نے بھی اور مناہل زبیر صاحبہ نے بھی، دونوں نے بہت اچھے اشعار پڑھے، لیکن ہم چلتے ہیں ابھی ججز کی طرف۔ پہلے میں ذل رضا صاحب آپ سے درخواست کروں گا کہ اپنے ریویوز دیں گے تاکہ ماشاءاللہ دونوں نے بڑے اچھے اچھے شعر پڑھے اور بڑی روانی سے پڑھے، اور اس کا تو ایج دینا پڑے گا کہ تھوڑا روزہ بھی ہے اور دماغ بھی ایک ساتھ اتنا فاسٹ نہیں چلتا، لیکن مجھے اچھا لگا ماشاءاللہ، اچھے اچھے اشعار دونوں نے سنائے ماشاء اللہ۔ جی توصیف شاہ صاحب۔ جی میں بالکل متفق ہوں ذل رضا صاحب کی رائے سے۔ پڑھت پہ اپنا اگر پڑھت پہ میں جاؤں تو مناہل کی پڑھت تھوڑی قدرے بہتر لگی مجھے عمر سے، اپنی پڑھت پہ تھوڑا سا کام آپ کو کرنا ہے۔ اب آ جاتے ہیں وزن پر۔ وزن پر کافی ساری غلطیاں مناہل کی طرف سے تھیں اشعار میں۔ نشانہ باز کوئی ہے، نشانہ باز کوئی اور ہے، عدو کوئی اور، کسی کا تیر کسی کی کماں سے آتا ہے، اسی طرح کی دیگر غلطیاں تھیں۔ ختم کو آپ نے ختم پڑھا بار بار، خدا کا شکر کہ زخم دروں نہیں جاتا، اور اس طرح کی دیگر غلطیاں تھیں۔ بہرحال ایک چھوٹی سی غلطی عمر کی طرف سے تھی، انہوں نے ذمہ دار کو ذمہ دار پڑھا، جس کی وجہ سے شعر بے وزن ہو رہا تھا۔ تو غلطیوں کی بنیاد پر آج کے ہمارے جو فاتح ہیں وہ
عمر میری رائے. آج کے جو فاتح ہیں محمد عمر خان ہیں داؤد یونیورسٹی سے. بہت بہت آپ کو بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ جائیں گی. اور مناہل زبیر صاحبہ آپ کی بھی بہت اچھی کوشش تھی, یقین کیجیے بس تھوڑا تلفظ کا مسئلہ ہو جاتا ہے, اور ظاہر ہے انہی وجوہات کی بنا پر ظاہر ہے کسی کا ایک نمبر میرے خیال سے بہت کم مائنر نمبرز سا کے لحاظ فرق ہے سے جی, مائنر رہا سا ہوگا. فرق ہے. محمد عمر خان صاحب آپ کے لیے ایک تو یہ ایک سب سے بڑا انفرادیت ریوارڈ تو یہ ہے کہ ایک جی ٹی وی کی ٹرانسمیشن میں آپ نے ماشاءاللہ مقابلہ جیتا ہے آج کی تاریخ میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دونوں کی حوصلہ افزائی کے لیے محمد عمر خان آپ صاحب آپ کے لیے بھی اور مناہل زبیر صاحبہ آپ کے لیے بھی WB بائی ہیمانی کا گفٹ ہیمپر آپ کے ساتھ جائے گا. ہیمانی جو کہ نیچرل پروڈکٹس بنانے والی کمپنی ہے, پاکستان میں 50 سے زیادہ ان کے آؤٹلیٹس ہیں, اور کئی ایسی پروڈکٹس ہیں جس میں اسکن کیئر, ہیئر کیئر اور دیگر انٹیکس کے پروڈکٹس ہیں جو آپ استعمال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو پرفیومز ہیں FAW فریگننسز یعنی فرحان علی وارث کی فریگننسز بائی ہیمانی, یہ آپ کے ساتھ جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ایش بیوٹی پارلر کا ڈسکاؤنٹ واؤچر آپ دونوں کے ساتھ جائے گا. آپ لوگوں کو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ ہم رخصت کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ پاکستان کا نام ہمیشہ روشن